سیلاب سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ آواز احساس بھری اور سوچ میں ڈالنے والی۔ ہر سال جب بارشیں برستی ہیں تو ہم سب دعا کرتے ہیں کہ یہ بارشیں خیر و برکت لے کر آئیں، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ یہی بارشیں ہمارے لیے خوف اور تباہی کا پیغام بن جاتی ہے۔ گھروں کی چھتیں گر جاتی ہیں، کھیت برباد ہو جاتے ہیں، مائیں اپنے بچوں کو اٹھا کر اونچی جگہوں کی طرف بھاگتی ہے اور پانی کی بے رحم لہریں سب کچھ بہا کر لے جاتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہم ہمیشہ یوں ہی بے بس رہیں گے؟ ہم سیلاب سے بچنے کے لیے کوئی تیاری بھی کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ سیلاب سے بچاؤ کیسے ممکن ہے۔ سیلاب قرآن و سنت کی روشنی میں قرآن میں کئی جگہ پانی کا ذکر رحمت کے طور پر بھی آیا ہے اور عذاب کے طور پر بھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم نے آسمان سے بابرکت پانی برسایا اور اس کے ذریعے باغات اور کھیتی پیدا کی۔ 9 لیکن دوسری طرف حضرت نوح کی قوم کا ذکر بھی ہے جن کو سیلاب نے نیست و نابود کر دیا۔ اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ پانی اللہ کی نعمت بھی ہے، اور اگر ہم اس کے ساتھ ناانصافی کریں یا نافرمانی کریں تو یہ عذاب بھی بن سکتا ہے۔ اسلام ہمیں صرف دعا کرنے کا نہیں بلکہ تیاری کرنے کا بھی حکم دیتا ہے۔ حضرت یوسف نے قحط سے پہلے اناج جمع کرنے کی تیاری کی تھی۔ اسی طرح ہمیں بھی سیلاب جیسے خطرات کے لیے حکمت اور منصوبہ بندی کرنی ہوگی۔ سیلاب کیوں آتے ہیں؟ کازز آف فلڈز۔ سیلاب کے کئی اسباب ہیں۔ شدید بارشیں، ہیوی رینز۔ جب بارش معمول سے زیادہ برس جائے تو زمین اور دریا پانی کو سنبھال نہیں پاتے۔ گلیشیئر پگھلنا، میلٹنگ آف گلیشیئرز۔ پاکستان جیسے ممالک میں گلیشیئر تیزی سے پگھل رہے ہیں جس سے دریاؤں میں پانی کا دباؤ بڑھتا ہے۔ جنگلات کی کٹائی، ڈیفورسٹیشن۔ درخت پانی کو جذب کرتے ہیں لیکن جب جنگلات کاٹ دیے جائیں تو بارش کا پانی سیدھا زمین پر گرتا ہے اور سیلابی ریلیں پیدا کرتا ہے۔ غیر منصوبہ بند آبادیاں۔ دریا کے کناروں اور نالوں پر گھر بنانا خطرہ بڑھا دیتا ہے۔ نکاسی آب کی کمی۔ شہروں میں نالے بند ہونے اور کچرے کی بھرمار سے بارش کا پانی سڑکوں پر جمع ہو جاتا ہے۔ اگر ہم ان وجوہات کو سمجھ لیں اور ان پر قابو پا لیں تو ہم سیلاب کے نقصانات کو آدھا کر سکتے ہیں۔ دنیا نے کیا کیا؟ گلوبل ایگزامپلز۔ نیدرلینڈز سمندر کے بالکل کنارے واقع ملک ہے لیکن وہاں جدید بند اور دیواریں بنائی گئی ہیں جنہوں نے سیلاب کو قابو میں رکھا ہوا ہے۔ چین، تھری گورجز ڈیم دنیا کا سب سے بڑا ڈیم ہے جو لاکھوں لوگوں کو سیلاب سے بچاتا ہے۔ جاپان، وہاں بچے سکول میں سیلاب سے بچاؤ کی پریکٹس کرتے ہیں اور وارننگ سسٹم اتنا مضبوط ہے کہ 1 گھنٹہ پہلے ہی لوگ محفوظ مقامات پر پہنچ جاتے ہیں۔ اگر یہ ممالک سیلاب پر قابو پا سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں؟ پاکستان میں بچاؤ کے طریقے۔ پاکستان میں ہر سال لاکھوں لوگ سیلاب سے متاثر ہوتے ہیں۔ حل کیا ہے؟ مزید ڈیمز اور بیراج بنانا، نالوں اور دریاؤں کی صفائی، درخت لگانے کی بڑی مہم، شہروں کی بہتر پلاننگ، ارلی وارننگ سسٹم کو فعال کرنا، امدادی ٹیموں کی تربیت۔ یہ سب کام صرف حکومت نہیں کر سکتی، اس میں عوام کا بھی کردار ہے۔ اگر ہر شخص ایک درخت لگائے، کچرا نالوں میں نہ پھینکے اور ایمرجنسی کے وقت تعاون کرے تو بڑی آفت چھوٹی بن سکتی ہے۔ انفرادی سطح پر احتیاط فار فیملیز۔ بارش کے موسم سے پہلے گھروں کی مرمت، ضروری سامان، خشک کھانا پانی، ٹارچ، دوائیاں تیار رکھنا، بچوں کو پانی کے قریب نہ جانے دینا، سیلاب کی اطلاع ملتے ہی فوراً محفوظ جگہ جانا، موبائل فون اور ایمرجنسی نمبر ہمیشہ تیار رکھنا۔ چھوٹی چھوٹی تیاری بڑے نقصان سے بچا سکتی ہے۔ روحانی سبق۔ سیلاب ہمیں یاد دلاتا ہے کہ انسان کتنا کمزور ہے۔ ہمیں عاجزی، شکر گزاری اور دعا کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرنا سب سے بڑی نیکی ہے۔ یاد رکھو، سیلاب کے بعد سب کچھ ختم نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک نیا موقع ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو بہتر بنائیں۔ سیلاب سے بچنا ممکن ہے لیکن اس کے لیے ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا۔ یہ صرف حکومت کا نہیں بلکہ پوری قوم کا مسئلہ ہے۔ اگر ہم قدرتی اصولوں کا احترام کریں، اپنی غفلت ختم کریں اور سائنسی طریقے اپنائیں تو اگلی نسلیں محفوظ ہو سکتی ہے۔ سوال یہ ہے، کیا ہم تیار ہیں؟ آپ کے خیال میں سیلاب سے بچنے کا سب سے اہم حل کیا ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔